आदाब अर्ज़। प्रोग्राम दर्पण लेकर प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाजुक आपसे मुखातब है। वीलाग सुनिए, ईरान की मदद। ये ईसवी कैलेंडर में जून का महीना है और साल है 2025। दो ममालिक इसराइल और ईरान के दरमियान जंग जारी है। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, ये अस्करी माहिरीन ही बता सकते हैं। अमूमन जंग जीतने के बाद मुतहारब फ्रीकैन में से हर कोई जीतने का दावा करता है। अलबत्ता जंग में कौन सा मुल्क किसकी मदद कर रहा है और किस तरह कर रहा है, इसका तज्जिया पेश नज़र है। बनज़र ज़ाहिर ईरान की हमायत में ज़्यादा ममालिक हैं। ये हमायत करने वाले पिछली कई दहाइयों से बआसानी दस्तयाब होते आ रहे हैं, लेकिन हालिया जंग में तो हमायत का वो तूफ़ान उठा, नहीं कह सकते ये तूफ़ान ज़ोरे गमानो अफवाजात है कि हकीकी तौर पर मुफीद भी है। बहुत से पहलू से हक़ाइक़ को मसक करने वाला ज़रूर है। हमें मालूम है इन हमायतियों ने लबनान की भी हमायत की थी, उर्दन की भी हमायत की थी, मिस्र की भी हमायत की थी। हम लीबिया को नहीं भूले, उसकी हमायत में भी ये ममालिक और इनके बाशिंदगान पेश थे। इराक और शाम की तो इनने इस ज़ोर से हमायत की थी या इस कदर हमायत की थी कि अल्फाज में बयान करना नामुमकिन है। अगर इनके बयानात को देखा जाए तो कई जिल्दों पर मुश्तमिल एक किताब का सेट तैयार हो जाए। शायद इन मुल्कों पर जंग मसल्लत करने वालों का मंसूबा इतना तवील ना हो जितनी हमायती ममालिक की हमायत मुसलसल व तवील थी, और ऐसी मजबूत कि इन ममालिक के अवाम और हुक्मरान बोझ ना उठा सके। इस हमायत के बारे एहसान तले दबे जाते रहे। ईरान की आला फौजी क़यादत और साइंसदानों की टीम को ख़त्म कर दिया गया है। फिर भी ये हमायती यही कह रहे हैं ईरान एक मजबूत मुल्क है, जैसे लीबिया के सदर कज़ाफ़ी और उनका मुल्क था, यानी उनका मुल्क मजबूत था, जैसे कि मुल्क शाम और उसका सदर हाफिजुल असद था। ताज़ा हमायत करंदगान में से एक मुल्क के हुक्मरान का फरमाने शाही है। इसराइल के ईरान पर ताज़ा हमलों का नतीजा इंतहाई मुफीद और कारआमद साबित हुआ है। मुसलमान ममालिक और इनके बाशिंदगान ऐसे मुत्तहिद हुए हैं कि गुज़श्ता तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। वाक़अतन हकीकत यह है कि किसी मुल्क ने ईरान की अमली तौर पर मदद नहीं की, बल्कि ईरान के दुश्मनों के लिए मामनो मददगार साबित हुए, और इस कीमती मदद का चार सू आलम में तज़किरा ज़बाने ज़द आम है, क्योंकि ये ज़बानी है। एक मुल्क का ये कहना है हमारी मदद ईरान के लिए हमा वक्त हाज़िर है। बस हम डरते हैं कहीं हमारे तस्वीराती इत्तेहादी नाराज़ ना हो जाए। आकाओं को नाराज़ करना गुनाह कबीरा है। नेक ममालिक ऐसे गुनाह के मुर्तकिब नहीं हो सकते। आखिर जन्नत में भी तो किसी को जाना है। उनने ज़रबुल मिसल इत्फाक में बरकत है का दर्स थामे रखने का, याद रखने का इंदिया ज़ाहिर किया है। एक मुल्क ने तो हद कर दी ये कहते हुए कि वो ईरान के साथ खड़ा है, हालांकि उसे अमेरिका के साथ बैठे और चीन के साथ चलते हुए देखा गया है और कुल दुनिया ने देखा है। ये ज़रूर है वो अजीम मददगार मुल्क परे खड़ा है, जैसे गा रहा हो, खड़े रहनिया परे इना लोकां को, खड़े रहनिया परे इना लोकां को, अल्लाह आप वसाए मेरी झोंका को। गोया जक मारने का पूरा इंतज़ाम उसने किया है और झोंक की हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे लगा दी है।
کچھ اور ممالک بھی ہیں جو ایران کے ہم مشرب ہونے کا دعویٰ رکھتے ہیں۔ غور کرنے پر معلوم ہوا ان کا دعویٰ ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کا ایسا بھی غلط نہیں۔ نقشے کی ٹیڑھی میڑھی لکیروں سے معلوم ہوتا ہے واقعہ یہ ممالک ایران کی سرحدوں کے ساتھ نقشے کی صورت میں کھڑے ہیں، گویا کہ بول نہیں سکتی مگر دیوار سے محبوب کی تصویر لگی ہے۔ ایویں تیویں ابلاغی مشہور بالقب ایک ابلاغی کہتے ہیں پڑوسی بدلے جا سکتے ہیں نہ نقشے میں ساتھ کھڑے ممالک، لہذا ساتھ کھڑے اپنی جگہ نہیں بدل سکتے۔ کچھ ممالک نے مدد کرنے کے لیے ایک اعلیٰ قسم کا ہتھیار ایجاد کیا ہے اور وہ اسے زوردار طریقے سے چلا رہے ہیں۔ یہ صلاحیت دیکھ کر ان کی منافقانہ مہارت کی داد دینی پڑتی ہے۔ یہ ہتھیار ہے مذمت۔ ایسے حمایتی ممالک مذمت کے مسائل بڑے جارحانہ اور نپے تلے انداز میں سوشل میڈیا اور اخبارات نیز پارلیمانی اجلاسوں کے لانچنگ پیڈ سے پھینک رہے ہیں۔ اپنی کوشش اور احتیاط میں نہایت کامیاب ہیں۔ مذمت ٹھیک ایران کو نشانے پر رکھ کر کی جاتی ہے تاکہ اسے معلوم ہو جائے کون کون سے پردہ نشین مذہبتی بیان داغ رہے ہیں۔ اسرائیل تک یہ مسائل نہیں پہنچ رہے، اس لیے کہ اس کا اپنا عالمی میڈیا رد عمل دکھا رہا ہے اور پیشگی حملے کرنے میں تیز ہے۔ یہ مذمت کرنے والے کھلی کھلی جارحیت کا مرتکب ہو رہے ہیں، اس لیے کہ مذمت سے ایران حملہ آوروں سے محفوظ نہیں ہوگا، اور جس حملہ آور کی مذمت کی جائے گی وہ متاثر نہ ہوگا بلکہ وہ غصہ میں آئے گا۔ ایک ٹی وی چینل نے خبر دی ہے کہ اسرائیل کا نقشہ بدل دیا گیا ہے۔ یہ خبر اگر سچ نہیں بھی تو ضرور سچی ہو جائے گی۔ جب سے اسرائیل کے ملک کی داغ میل ڈالی گئی ہے اس کا نقشہ مسلسل بدل رہا ہے یا بدلا جا رہا ہے، اور اس کار خیر میں حصہ لینے والے حمایتیوں کا شکریہ ادا کرنا صحافتی بددیانتی ہوگی۔ ان کی شہ اور غلط پراپیگنڈا اور عملی مدد نہ ہونے سے ہی مکھ سے نقشہ پھیلتا ہی جا رہا ہے، جیسا کہ حمایتیوں کی حمایت کا طریقہ کار پھیلتا جا رہا ہے۔ حقیقی درد مند اس گھڑی یا چند گھنٹوں کو کوس رہے ہیں جن میں یہ نقشہ بدلتا رہا ہے یا بدلنے کا ارادہ ہے۔ سب ممالک کی اسی مدد پر نظر ہے جو وہ زبانی کر رہے ہیں۔ آنکھیں بند ہیں تو انسانی دکھوں اور مصیبتوں کے تصور سے بند ہے۔ آج ہی میں نے دیکھا ایسے جوتے تیار کر لیے گئے ہیں، ان پر فانٹا، پیپسی، 7 اپ لکھا ہوا ہے، گویا اس طرح کے جوتے پہننے سے سب یہودی مر جائیں گے۔ اس مدد کی داد دینے والے بہت ہی ہیں اور جو مدد دینے والے ہیں وہ بھی بہت ہیں۔ ایران کے لیے واقعہ یہ مدد انتہائی کامیابی کی ضامن ہے۔ ایران اور فلسطین کے حمایتی کہہ رہے ہیں، سنتے ہیں OIC یعنی آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس نے ایران کی مدد کا حق ادا کر دیا ہے، بلکہ وہ یہ حق ادا کر رہا ہے کیونکہ اب سب نے مل کر مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا ہے اپنی وزرائے خارجہ کی کانفرنس کر کے ایران کو مضبوط بنا دیا ہے، جس میں کہا گیا ہے ہم سب اسرائیلی حملے کی زور مذمت کرتے ہیں۔ ترک وزیر خارجہ حکان بدان نے اعلان کیا ہے کہ سب کو مل کر درپیش چیلنجز کا سامنا کرنا چاہیے۔ موصوف نے یہ نہیں بتایا کہ وہ پوری تندہی سے اسرائیل کے ساتھ تجارت کر کے اور امریکہ کو اڈے فراہم کر کے یہ کام پہلے ہی کر رہا ہے۔ جناب اسحاق ڈار صاحب وزیر خارجہ پاکستان نے اس بیان کو بہترین جان کر کہہ دیا ہے اور اپنا اندیا ظاہر کیا ہے۔ سب سے اچھا بیان طیب اردگان کا ہے، ہم سب کو یکجٹ ہونا ہے، یعنی ہم سب کو الگ نہیں ہونا، یکجٹ ہونا ہے، ایک جٹ ہونا ہے، بلکہ ہم ہو چکے ہیں، اس لیے کہ اسرائیل کو ترکیہ نے بطور ملک تسلیم کر کے اپنی ذمہ داری نبھا دی ہے۔